अब इसका वक्त नहीं रहा, गाड़ी में बैठ जाओ। वीरा ने ड्राइविंग सीट संभालते हुए तेजी से कहा और हैंड ब्रेक छोड़ दिया। पुलिस कार के सायरन की आवाज जहांगीर भी सुन रहा था। वो कार में सवार हो गया और इनकी गाड़ी तेजी से दरख्शां की सुनसान आबादी में घुसती चली गई। वो आदमी जिंदा है या मर गया होगा? सलमान रूहानसी आवाज में पूछा। कुछ नहीं कहा जा सकता। जहांगीर के किसी टेढ़े सवाल से पहले वीरा बोल पड़ी। अब तुम भी बताओ कि हम सैर तफरीह के लिए कहाँ निकले? जहांगीर ने वीरा से पूछा। बाहर दिन रात ऐसे खूनी खतरात का राज है। मालूम होता है कि दिन रात हमारे घर की निगरानी हो रही है। ऐसा नहीं है, वीरा ने लम्हा भर सोचने के बाद जवाब दिया। ये लोग अभी आए होंगे, मुझे उनकी भनक मिल गई थी, इसीलिए मैं तुम्हारी तरफ आई थी। तुम्हें ज्यादा फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं। ये आए थे तो STF के 2 आदमी भी दिन रात पूरी मुस्तैदी से तुम्हारे फ्लैट की हिफाजत कर रहे हैं। इस वक्त वो कहाँ थे? जहांगीर ने बेअतबारी से पूछा। डैनी की तरफ से तुम्हें घर में महदूद रहने की हिदायत मिली हुई थी। वो तुम्हारे घर की हिफाजत पर मामूर हैं। हो सकता है कि इनके पास कोई सवारी ना हो। हम अचानक बाहर निकले तो वो हमारा साथ नहीं दे सके। मुझे यकीन है कि उन्होंने अव्वल खान को हम तीनों की रवानगी की खबर जरूर दी होगी। वीरा ने अपने जहन पर जरा सा जोर देकर सारी कड़ियां यकजा कर ली थी। तुम्हें खतरे की खबर कहां से और कैसे मिली थी? तुमने आते ही इस बारे में क्यों नहीं बताया? हो सकता है कि हम बाहर निकलने का इरादा न करते। मैं तुम दोनों को बिला वजह परेशान नहीं करना चाहती थी। अच्छा हुआ कि अब हमें सही हालात का अंदाजा हो गया। घर में बैठे रहते तो हमें पता भी नहीं चलता कि बाहर क्या खिचड़ी पक रही है। तुम किसी वक्त बाहर निकलते और बेखबरी में धर लिए जाते। सलमाई घर से बाहर के सारे काम काज करती है, सारी मुसीबत इसके सर आती। जहांगीर ने फिक्रमंदी के साथ कहा। मुझे कुछ तो बताओ कि ये किस पार्टी के आदमी थे? ये चार्ली के साथी थे। वो लोग बार बार तुम पर हाथ डालने की कोशिश कर रहे हैं और इनके पीछे सोबराज का जहन काम कर रहा है। सोबराज? जहांगीर ने चौंक कर दोहराया। आजकल के अखबारात नित नई खबरों से भरे हुए हैं। कोई सोच भी नहीं सकता कि वो अंदर से इस कदर खलीज और काबिल नफरत आदमी है। जहांगीर की तसल्ली के लिए जो कुछ बताना नागुज़ीर था, वीरा ने वो बता डाला। जहांगीर के लिए बकिया कहानी बेसूत रहती। ताज़ा तरीन वाक़े के हवाले से इस बारे में बातें करते हुए वो घर वापस पहुंच गए। वहाँ सब कुछ नॉर्मल था। ऐसी कोई अलामत नहीं थी कि जिससे जाहिर हो कि इन लोगों की अदम मौजूदगी में किसी ने घर की तलाशी लेने की कोशिश की हो। वो तीनों आराम से बैठे भी नहीं पाए थे कि फोन की घंटी बजने लगी। जब से अव्वल खान के आदमियों ने यह खबर दी थी कि वो तीनों गाड़ी में कहीं रवाना हुए हैं और सवारी न होने की वजह से इनका पीछा नहीं किया जा सका, वो बहुत ज्यादा मुस्तरिब था। वो यूं शर्मिंदा था जैसे वीरा को उसी ने उकसा कर जहांगीर के घर भेजा हो। तकरीबन पौन घंटे के बाद जब उसे इन तीनों की वापसी की इत्तला मिली तो उसकी जान में जान आई और उसके होंठों पर खफीफ से मुस्कुराहट तैर की। मैंने अंदाजे से सिर्फ इतना तवक्कुफ किया कि वो तीनों ऊपर पहुंचकर आराम से बैठ जाएं। फिर मैंने जहांगीर के घर का नंबर मिला लिया। मैंने तुमको घर से बाहर निकलने से मना किया हुआ था। तुम कहाँ गए थे? फोन पर जहांगीर की आवाज सुनते ही मैंने गुस्से से पूछा। एक आदमी के शिकार पर गए थे, उसके हल्क में कांटा फंसा कर लौट आए। उसकी चहकती हुई आवाज आई, ये बताओ कि तुम क्यों मिर्चें चबा रहे हो? जहांगीर के जवाब और लहजे की खुशदिली से यह जाहिर हो रहा था कि घर से बाहर निकलकर इन लोगों ने कोई काबिल जिक्र कामयाबी हासिल की थी। मालूम होता है कि कोई बड़ा तीर मार कर आए हो, मैंने तन से कहा। तीर नहीं, एक दुश्मन को गोली मार कर आए हैं। पता नहीं साला जिंदा है या मर गया। तुम्हारे दुनिया जहान में बड़े मरासम हैं। जरा क्लिफ्टन थाने से पता करो कि वो पकड़े गए या बच निकलने में कामयाब हो गए। जहांगीर फखरिया लहजे में बता रहा था। हम पुलिस कार का सायरन सुनकर वहां से भाग निकले थे। मेरे लिए इसकी फराहम करदा इतलात अहम और दिलचस्प थी, लेकिन मैंने खुशी का इजहार करने के बजाय खुश्क लहजे में कहा, सैर सपाटे से वीरा का दिल भर गया हो तो उसे वापस भेज दो। बिला वजह उस पर आंखें ना निकालना। मेरी और सलमा की फरमाई पर वो हमारे साथ बाहर गई थी। वो कुछ देर में वापस पहुंच जाएगी। मैंने फोन बंद कर दिया। मैं उसे ये एहसास दिलाना चाहता था कि मेरी वाज़ेह हदायत से उसका खुला इनहिराफ मुझे जरा भी पसंद नहीं आया था। अव्वल खान के लिए भी वो तफसील बहुत दिलचस्प साबित हुई। उसने फौरी तौर पर पुलिस हेड ऑफिस में अपने किसी शनासा से रब्ता किया और वहां से यह तस्दीक हो गई कि दरख्शां थाने की हदूद में फायरिंग के तबादले के बाद एक शख्स को जख्मी हालत में पकड़ लिया गया था, जो अपनी स्याह शहराट कार में एक ताज़ा लाश लेकर फरार होने की कोशिश कर रहा था। जख्मी की हालत खासी नाजुक थी। उसके जिंदा बचने की ज्यादा उम्मीद नहीं थी। अब वीरा फखर के साथ सीना तान कर आएगी कि उसका अंदेशा दुरुस्त साबित हुआ। सोबराज के आदमी हैरतनाक तेजी के साथ वहां पहुंचे हुए थे। सुल्तान शाह ने कहा, वीरा वहां ना जाती तो वो दोनों मियाँ बीवी बाहर निकलने के बारे में सोच भी नहीं सकते थे। दुश्मन इमारत में घुस सकते थे। मैंने जवाब दिया, वहां कुछ भी नहीं होता। रात सुख चैन से गुजर जाती, इसमें फखर की कोई बात नहीं है।
تم ٹھیک تجزیہ کر رہے ہو، لیکن یہ باتیں ویرا کے منہ پر نہ کہہ دینا۔ اول خان نے ٹہلتے ہوئے مشورہ دیا۔ اس کا دل ٹوٹ جائے گا، وہ ہماری اسی ڈھیل کے نتیجے میں بے لگام ہوئی ہے۔ میں دیکھوں گا کہ اس کی واپسی پر کیا رویہ مناسب رہے گا۔ میں نے اسے گول مول جواب دے کر ٹال دیا۔ ویرا کی خیریت کی اطلاع مل جانے کے بعد اول خان رخصت ہو گیا۔ اس نے ویرا کے بارے میں مجھ سے کوئی اصرار نہیں کیا۔ تم نے غلطی کی۔ کچھ دیر کی بوجھل خاموشی کے بعد سلطان شاہ نے مجھ سے کہا، جہانگیر کے گھر فون کیا تھا تو تم کو ویرا سے بھی بات کر لینی چاہیے تھی۔ کیوں؟ اس میں غلطی کی کیا بات ہے؟ غزالہ نے رکھائی سے پوچھا۔ وہ حساس اور ضدی عورت ہے، ابھی تک ہم میں سے کسی نے اس سے بات نہیں کی۔ ہمارے اس رویے کو وہ حد تک امیز سمجھ کر آج کی رات وہیں گزار سکتی ہے۔ وہ جو کچھ بھی سمجھے یہ اس کا فعل ہوگا۔ تم اس خیال کو اپنے ذہن سے جھٹک دو کہ وہ رات جہانگیر کے گھر بسر کر لے گی۔ اس معاملے میں سلمہ بہت چالاک ہے، وہ اپنی چھت کے نیچے کسی دوسری عورت کو رات بسر نہیں کرنے دے گی۔ ویرا نے رکنا چاہا تب بھی وہ کسی ہیلے بہانے سے اسے وہاں سے ٹال دے گی۔ میں نے اسے اپنی بے لاگ رائے سے آگاہ کر دیا۔ دیکھتے ہیں، اگر وہ جہانگیر کی بات مان لیتی ہے تو اسے 1 آدھ گھنٹے میں گھر لوٹانا چاہیے۔ اور یہی ہوا۔ 1 گھنٹہ گزرنے سے پہلے ویرا واپس آ گئی۔ وہ بہت خوش اور پر اعتماد تھی۔ آتے ہی اس سے گلے شکوے کیے گئے اور اس نے صاف کہہ دیا کہ گھر سے جاتے ہوئے اس کے دل میں کسی کے خلاف کوئی بات نہیں تھی۔ اس نے محسوس کیا کہ دوسروں میں سے کوئی اس کا ہم خیال نہیں ہے، تو اس نے اپنے دل کی آواز پر خاموشی سے اپنا فرض ادا کرنے کا فیصلہ کیا اور گھر سے نکل گئی۔ میں اس دوران میں خاموش رہا تھا۔ ان تینوں کا جوش و خروش ٹھنڈا ہوا تو میں نے پوچھا، تم نے اپنی آمد کا کیا سبب بتایا تھا؟ پہلے تو کچھ نہیں بتایا۔ تعاقب کا سلسلہ دراز ہونے پر ان دونوں کو ہوشیار کرنا ضروری تھا۔ میں نے بتا دیا کہ انہیں پھر کسی دشمن کی طرف سے خطرہ ہے اور تم نے ہم تینوں کے خلاف خوب زہر اگلا ہوگا۔ سلطان شاہ بولا، میں نے کسی کے بارے میں کچھ نہیں کہا، نہ انہوں نے کچھ خریدنے کی کوشش کی۔ وہ دونوں اپنے خود ساختہ مسائل میں اس بری طرح گھرے ہوئے ہیں کہ انہیں کسی اور بات کا ہوش نہیں ہے۔ سلمہ کو ذرا سا تجسس تھا کہ میں خلاف معمول تنہا وہاں کیسے پہنچ گئی۔ ذرا تفصیل سے بتاؤ کہ واقعات کیسے رونما ہوئے؟ غزالہ نے مطالبہ کیا۔ ویرا نے سگریٹ سلگائی، 2 گہرے کش لیے اور اپنی کہانی چھیڑ دی۔ ویرا نے جو حرکت کی تھی اس کے بارے میں میری طے شدہ رائے تھی کہ وہ قطعی ناپسندیدہ تھی۔ ویرا کو بھول کر بھی وہ قدم نہیں اٹھانا چاہیے تھا، لیکن ان واقعات کے نتیجے میں سامنے آنے والے واقعات میرے لیے حیران کن تھے۔ سوبراج کے دھمکی آمیز پیغام کے بعد ویرا نے جہانگیر کے گھر پہنچنے میں زیادہ وقت نہیں لیا تھا، لیکن اتنی قلیل سی مدت میں سوبراج کے 2 خطرناک آدمی جہانگیر کے گھر کے قریب پہنچ گئے تھے۔ سوبراج رسوا ہو چکا تھا، زخمی تھا اور رپوش تھا۔ اس کے باوجود وہ بہت طاقتور تھا۔ اس نے شیر دل کو نک کے خلاف میدان میں اتارا تھا اور اس روز ذرا سی دیر میں اپنی دھمکی کو عملی جامہ پہنا دیا تھا۔ اس کی وہ قوت ہر اعتبار سے بہت خطرناک تھی۔ اس نے نک کو مار لیا تھا۔ اس کے بعد وہ شہر میں دہشت پھیلانے کا ارادہ رکھتا تھا۔ بظاہر یہ معلوم ہو رہا تھا کہ وہ اپنے کرائے کے آدمیوں کے ذریعے اپنا ہر کام نکال سکتا تھا۔ اخبارات اور دیگر ذرائع سے اس کے خلاف جو کچھ سامنے آ رہا تھا اس کی عمومی ساکھ تباہ ہوئی تھی۔ لوگ اس پر لان تان کر رہے تھے، لیکن زیر زمین دنیا میں اس کی ساکھ پر کوئی منفی اثر نہیں پڑ رہا تھا۔ کوبرا کے لیے کام کرنے والے ہر گنڈے کو کامل یقین تھا کہ وہ اپنے وعدے کا پکا ہے، کام پورا ہوتے ہی اسے معاوضہ ادا کر دے گا۔ اس کی ذات پر اس یقین کی وجہ سے شہر کے ناپسندیدہ عناصر اس کے ایک اشارے پر اپنا خون بہانے کے لیے تیار تھے۔ ویرا کی کہانی ختم ہو جانے کے بعد جب میں نے وہ بات ان تینوں کے سامنے دہرائی تو غزالہ اور سلطان شاہ کے بشروں پر فکر و تشویش کے سائے پھیل گئے، لیکن ویرا کے لیے وہ اندیشہ قابل قبول ثابت نہیں ہوا۔ یہ فیصلہ ابھی نہیں کیا جا سکتا، اس نے برجستہ کہا۔ ابھی تک سوبراج کی آزمائش کا کوئی حقیقی مرحلہ نہیں آیا۔ 24 گھنٹوں سے بھی قلیل مدت میں 2 سنگین واقعات سامنے آ چکے ہیں۔ شیردل نے نک کی بلٹ پروف کار پر بے آواز فائر کیے اور ابھی تم کالی شہراڑ میں آنے والوں کا قصہ سنا رہی تھی۔ کیا یہ دونوں واقعات اس کی طاقت کے مظہر نہیں ہیں؟ ویرا نے اپنے سر کو نفی میں ہلا دیا۔ دونوں کام ادھورے رہے۔ سوبراج آزمائش سے بچا ہوا ہے، ابھی تک کسی نے کام پورا نہیں کیا، اس لیے معاوضہ دینے کی نوبت نہیں آئی۔ ہاں، سلطان شاہ نے اس کا ساتھ دیا، شیردل کا حملہ ناکام رہا، وہ پکڑا گیا۔ یہ اور بات ہے کہ تم نے آخر کار اس سے وہ کام لے ہی لیا، لیکن سوبراج یا کوبرا سے اپنے کام کا معاوضہ وصول کرنے سے پہلے وہ مار دیا گیا۔ شہراڑ والوں کا بھی یہی معاملہ ہے، ایک مر چکا ہے، دوسرا قریب المرگ ہے۔ ان ناکامیوں کے سہارے اس کی ساکھ باقی ہے جو زیادہ دیر تک برقرار نہیں رہے گی۔ وہ فون پر احکام دے سکتا ہے، معاوضہ نہیں پہنچا سکتا۔ کیا تمہارا خیال ہے کہ وہ راج محل کو جلانے کے بعد کنگال ہو گئے؟ غزالہ نے پوچھا۔ اس کے پاس کروڑوں روپے ہو سکتے ہیں، سوال یہ ہے کہ رقم کون پہنچائے گا۔ اس کے ساتھ سنیل بھی زخمی ہے، کسی ایک کام کے معاوضے کی ادائیگی میں تاخیر ہوئی تو اس کے نام کی دھول اڑ جائے گی۔
شرط یہ ہے کہ کام پورا ہونا چاہیے، میں نے قائل ہوتے ہوئے کہا۔ پہلے وہ نک کے پیچھے لگا ہوا تھا، اس کے بعد اب اس نے جہانگیر کو تاکا ہے۔ اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ جب تک جہانگیر کو کوئی واضح نقصان نہیں پہنچ جاتا سوبراج کے بھرم کی آزمائش کی نوبت نہیں آئے گی۔ غزالہ نے سوچتے ہوئے کہا، اس لمحے کی صورتحال یہی بتا رہی ہے۔ دعا کرو کہ آج کی ناکامیوں کے بعد وہ کسی کو کوئی اور کام بھی سونپتے۔ یہ میری ایماندارانہ رائے تھی۔ دیر تک باتیں ہوتی رہیں۔ ویرا کے اچانک چلے جانے سے کشیدگی پیدا ہوئی تھی، وہ مزید کسی بدمزگی میں تبدیل نہیں ہوئی۔ کھلے دل سے ہر بات صاف ہو گئی تھی۔ رات کے سب ایک دوسرے سے رخصت ہو کر اپنے اپنے کمرے میں چلے گئے۔ اگلی صبح میری آنکھ جلد کھل گئی۔ شاید اس کا سبب یہ رہا ہوگا کہ شعوری اور لاشعوری طور پر مجھے سوبراج کے اعتراف کا انتظار تھا۔ میں بستر چھوڑ کر اپنے کمرے سے باہر نکلا تو ڈرائنگ ٹیبل پر ربر بینڈ میں لپٹے ہوئے تازہ اردو اور انگریزی اخبارات رکھے ہوئے تھے۔ میں نے وہیں کھڑے کھڑے ربر بینڈ اتار کر اخبار کھول لیے۔ اردو اخبار کے پہلے صفحے پر شہ سرخی کے نیچے 4 کالم کی ذیلی سرخی میں FBI اور سوبراج کی ہولناک مخاصمت کی خبر نمایاں تھی۔ اخبار محتاط تھا، اس لیے اس نے تیسری اور قدرے باریک سطر میں سوبراج کا یہ دعویٰ نقل کیا تھا کہ نک ہاروے سے میں نے بے وفائی کا بدلہ لے لیا۔ وہ سب اس قدر سنسنی خیز تھا کہ میں نے منہ ہاتھ دھوئے بغیر وہیں کرسی سنبھالی۔ سوبراج نے بالکل وہی کیا تھا جو اس نے مجھ سے کہا تھا۔ اس نے اخبار کے دفتر فون کر کے اپنی اس خواہش کا اظہار کیا تھا کہ وہ اخبار کے پہلے صفحے پر اپنی طرف سے ایک جعلی اشتہار چھپوانا چاہتا تھا۔ اشتہار کا معاوضہ نقد ادا کرنے کی پیشکش کی گئی تھی۔ کئی دن سے سوبراج کا نام اخباروں کی زینت بن رہا تھا۔ اس کے سیاہ کارناموں پر سے ایک ایک کر کے پردہ اٹھ رہا تھا۔ ہر باخبر حلقے میں اس کا نام موضوع سخن بنا ہوا تھا۔ جو ہی متعلقہ شخص کے استفسار پر سوبراج نے اپنا نام بتایا، اخبار کے دفتر میں کھلبلی مچ گئی۔ وہ ماضی کا ایک بہت بڑا سیاسی نام تھا، مگر اس وقت ایک روپوش ملزم تھا جس کی گرفتاری کے وارنٹ نکلے ہوئے تھے۔ اس شخص نے وہ کال فوری طور پر اپنے چیف رپورٹر کو منتقل کر دی۔ اشتہارات ہر اخبار کی آمدنی کا بڑا ذریعہ ہوتے ہیں اور پہلے صفحے کی قیمتی اشتہارات کو ترجیحی حیثیت دی جاتی ہے۔ وہ چیف رپورٹر سوبراج کا شناسا تھا۔ مزاج پرسی کے بعد اس نے اشتہار چھاپنے کے لیے اپنی آمادگی ظاہر کرتے ہوئے قدر مکاری سے کام لیا اور سوبراج سے جاننا چاہا کہ وہ اس سے کہاں مل کر اشتہار کا متن اور رقم لے سکے گا۔ سوبراج نے اسے ملنے سے صاف انکار کر دیا اور اپنے مجوزہ اشتہار کا متن پڑھ کر سنانا شروع کر دیا۔ اس میں FBI کے خلاف زہر اگلا گیا تھا اور یہ دعویٰ کیا گیا تھا کہ برسوں کی خدمات کے صلے میں ہاروے نے اسے FBI کا غدار قرار دے کر اس سے بے وفائی کی تھی، جس کے بعد عبرتناک موت نک کا مقدر بن کر رہ گئی تھی، کیونکہ اس نے سوبراج کو واجب القتل قرار دیا تھا۔ اس نے FBI کے شفاقانہ فیصلے کو قبول کرنے کے بجائے روپوشی اختیار کر لی تھی، کیونکہ پاکستان آتے ہی اسے مارنے کی کوششوں کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا۔ FBI والے اس کی گھات میں تھے۔ وہ نک کی تاک میں لگا رہا اور آخرکار اس نے اپنے ایک جانثار کے ذریعے نک کو اسی کے فلیٹ میں جہنم واصل کر دیا۔ اخباری متن میں اس اشتہار کا سارا مواد شامل نہیں کیا گیا تھا، مگر خبر تفصیل سے بنائی گئی تھی۔ اس میں سوبراج کا یہ دعویٰ بھی شامل تھا کہ وہ FBI کی تاریخ کا پہلا واقعہ تھا جس میں غدار قرار دیے جانے والے شخص نے ان سے بھرپور انتقام لیا تھا۔ متن سننے کے بعد چیف رپورٹر نے اس اشتہار کی حساس نوعیت کے بنا پر اشاعت سے اپنی معذوری ظاہر کی تو سوبراج نے دھمکی دی کہ صبح کے اخبار میں وہ سب نہ چھاپا گیا تو نک کی طرح اخبار کے مالک کو بھی موت کے گھاٹ اتار دے گا۔ چیف رپورٹر کو یقین تھا کہ فون کرنے والا سوبراج ہی تھا۔ اخبار کے مالک کی موت کی دھمکی سے قطع نظر وہ ایک بہت بڑی اور ہولناک خبر تھی۔ مجلس ادارات کے تجربے کار اراکین نے طویل مشاورت کے بعد رات کا اس خبر کو شامل اشاعت کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اس خبر میں نمائندوں کی بھاگ دوڑ کا نچوڑ بھی شامل تھا، جس میں بہت سی باتیں پہلی مرتبہ منظر-عام پر لائی گئی تھیں۔ مجھے خوشی تھی کہ سوبراج کا وہ اعتراف منظر-عام پر آ جانے کے بعد میرے خلاف کوئی بڑا محاذ کھلنے کے امکانات معدوم ہو گئے تھے۔ پہلے ہی صفحے کی دوسری خبر کفیل کے بارے میں تھی۔ وہ نک کو قتل کرنے کے بعد رابن ہائٹس کے 7ویں فلیٹ سے رنگے ہاتھوں پکڑا گیا تھا۔ نک کے قتل کا معاملہ بہت سنگین اور نازک تھا، اس لیے کفیل کی حالت کو نظر انداز کر کے اسے طاقتور انجیکشن دیے گئے، جن کے نتیجے میں وہ اپنی تکلیف کو بھول کر بیان دینے کے قابل ہو گیا تھا۔ اس نے بتایا کہ وہ خطیر معاوضے پر شیر دل کے لیے کام کرتا تھا۔ اس کے ماں پر اس نے رابن ہائٹس پہنچ کر وہاں موجود دونوں سفید فاموں کو ہلاک کرنے کے لیے بے آواز فائرنگ کی تھی۔ شیر دل کی پشت پر کون تھا؟ وہ اس راز سے بے خبر تھا۔ کفیل کی تان شیر دل پر آ کر ٹوٹ گئی تھی، لیکن اخبار کے کرائم رپورٹر نے شہر کی زیر زمین دنیا کے سربراہ آور لوگوں سے مراسم کی بنا پر سراغ لگا لیا تھا کہ شیر دل کافی عرصے سے کوبرا نامی کسی نامعلوم شخص کے لیے کام کر رہا تھا۔
जबकि पिछले चंद रोज में सामने आने वाले इंकशाफात की रोशनी में वो सोबराज का एक बहरूप था। वहां तक सब कुछ ठीक था, इससे आगे गड़बड़ हो गई थी। शेरदिल की लाश को सरकारी अस्पताल के रूटीन के मुताबिक मुर्दाखाने में डाल दिया गया था, लेकिन जब कफील का बयान सामने आया तो शेरदिल का नाम यकायक अहमियत इख्तियार कर गया। इसकी लाश की हालत से जाहिर हो रहा था कि वो जहर का शिकार हुआ था। फिर भी हंगामी तौर पर उसका रस्मी पोस्टमार्टम किया गया और पुलिस सर्जन ने उसकी गर्दन के एक नन्हे से सुराख के जरिए एक मोहलक जहर के उतरने की तस्दीक कर दी। अमेरिकी सफारती ओहदेदारों का ख्याल था कि शेरदिल की मौत का तरीका इस गुत्थी की कलीद था। मोडैनी का मखसूस तरीका था। उसने शेरदिल को सिर्फ इसलिए रास्ते से हटा दिया कि वह निक के असल कातिल की निशानदेही कर सकता था। इन लोगों का मौक़िफ़ था कि सारा किया धरा डैनी का था। सरकारी सफ़ों में मौजूद इसके हमदर्द इसे बचाने के लिए सारा मलबा सोबराज पर गिरा रहे थे, जो रूपोश था। सामने आकर अपना दिफा करने की पोजीशन में नहीं रहा था। वो सोबराज के दावे को कोई वक़्त देने के लिए तैयार नहीं थे। इनका ख्याल था कि किसी माहिर सदाकार ने फोन पर अखबार के चीफ रिपोर्टर को कामयाबी से धोखा दिया था। सोबराज हर तरफ से इस बुरी तरह ताब में आया हुआ था कि अपने बचाव के सिवा कुछ करने की पोजीशन में नहीं था। अखबार का चीफ रिपोर्टर बहुत घाक था। उसने मसले की नौयत का बर वक्त अंदाजा करके सोबराज से होने वाली गुफ्तगू रिकॉर्ड कर ली थी। अमेरिकी सफारती मौक़िफ़ के जवाब में इसने कारीन को बता दिया था कि मुनासिब वक्त आने पर वो रिकॉर्ड की हुई सारी गुफ्तगू किसी भी बाइख्तियार फर्म के सामने पेश कर देगा। वो तफसील पढ़कर मुझे इत्मीनान हुआ कि अखबार के चीफ रिपोर्टर ने गैर इरादी तौर पर मेरे एक हलीफ या मददगार की पोजीशन ले ली थी। इस गुफ्तगू की असलियत साबित होते ही मुझ पर आयद किया जाने वाला कत्ल का इल्ज़ाम बातिल साबित हो जाता। वो प्रेस और अमेरिकी सफारतकारों की एक कानूनी लड़ाई होती जिसका नतीजा 100% मेरे हक में निकलना था। इसमें देर हो सकती थी, तब्दीली नहीं हो सकती थी। वो हालात की अजीब सी तमज़रीफ़ी थी कि अमेरिकी दूसरों से मार खा कर भी मेरे नाम का शोर मचा रहे थे और हर किस्म की बेबुनियाद इल्ज़ाम तराशी पर उतर आए थे। एक खबर उस जूनियर सफारतकार की थी जिसने मुश्तइल होकर आगा खान अस्पताल में होम सेक्रेटरी का गिरेबान पकड़कर फाहिश गालियां बकनी शुरू कर दी थी। इस शर्मनाक वाक़े के मुतअद्दिद चश्मदीद गवाह मौजूद थे। उसे झुटलाना मुमकिन नहीं था, इसलिए अमरीकियों ने होम सेक्रेटरी के अश्क शोई के तौर पर इस अफसर को मुलाजमत से मुअत्तल करके फौरी तौर पर अमेरिका वापस भेजने का फैसला किया था। हमारा पिछला दिन बहुत मसरूफ गुजरा था। इस राय से अखबार भी बड़ी बड़ी खबरों से भरा हुआ था। हर शोबे के लोगों की तरफ से सोबराज के मजम्मत में बयानात आ रहे थे। सियासी पार्टी ने इसकी बुनियादी रुकनीत ख़त्म कर दी थी। मुअज़्ज़ज़ हिंदू खुलकर इस पर लानत मुलामत कर रहे थे। मैंने अखबार का पहला और आखिरी सफ़ा पूरी तरह चाट डाला, लेकिन मुझे काली शेराट का कहीं जिक्र नजर नहीं आया। मुझे शुबा हुआ कि वो खबर दूसरी अहम खबरों की वजह से कहीं दबी रह गई होगी। जब मैंने पहला वर्क मोड़कर मकामी सफ़े पर नज़र डाली तो मुझे वो आखिरी खबर भी नजर आ गई। वो ऐसा अलग थलग वाक़या था कि कोई भी उसे सोबराज की ज़ात से मंसूब करने में कामयाब नहीं हो सका था। उसे एक बड़े मकामी वाक़े का दर्जा दिया गया था। खबर में इस वाक़े का कोई सर पैर नहीं था। बस ये बताया गया था कि दरख्शां से फायरिंग की आवाज़ें सुनकर पुलिस की एक गश्ती पार्टी तेज़ी से उधर रवाना हुई तो उसे दूर से एक कार यू टर्न लेकर वापस आती हुई नजर आई। पुलिस पार्टी ने उसे रोकना चाहा तो काली शेराट से एक फायर हुआ और उसकी रफ्तार तेज हो गई। पुलिस वालों ने गाड़ी घुमाकर उसके पीछे डाल दी। पुलिस फायरिंग के नतीजे में शेराट का ड्राइवर जख्मी हो गया और गाड़ी बेकाबू होकर कच्चे में उतर कर फंस गई। पुलिस वहां पहुंची तो ड्राइवर के बराबर वाली सीट पर खून में नहाया हुआ एक बेजान इंसानी वजूद पड़ा हुआ था।